अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 9 मुहर्रम है, उसके हवाले से भी बात करेंगे, साथ साथ बात करेंगे दोस्तों इस वक्त ईरान में गिरने वाले जो पायलट हैं उसने क्या बातें की हैं, क्या इंकशाफात किए, उस पर बात करना ज़रूरी है। साथ में हम बात करेंगे क्या आसिम मुनीर साहब पर कातिलाना हमला इसराइल ने किया, क्या प्लान बना, किसने बनाया, उस पर भी बात करना ज़रूरी है दोस्तों। और साथ साथ कुछ और ख़बरें भी इस व्लॉग का हिस्सा हैं जो आपने देखना है। नाज़रीन, आज 9 मुहर्रमुल अहराम है, वो दिन जब करबला की सरजमीन पर आजमाइश अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थी। इमाम हुसैन और उनके जानिसार साथी कई दिनों से पानी से महरूम थे। खेमों में मासूम बच्चों की प्यास की सदाएं बुलंद थी, लेकिन यजीदी लश्कर ने दरियाए फुरात का रास्ता बंद कर रखा था। 9 मुहर्रम को यजीदी फौज ने जंग की तैयारी मुकम्मल कर ली और इमाम हुसैन जी के खेमों का मुहासरा मजीद सख्त कर दिया। रिवायत है कि इसी दिन दुश्मन ने हमले का इरादा किया, मगर इमाम हुसैन जी ने एक रात की मोहलत तलब की ताकि अपने रब के हुजूर इबादत, दुआ और तिलावत कुरान में वक्त गुजार सके। ये वो रात थी जब वफा ने अपनी बुलंद तरीन मिसाल कायम की। इमाम हुसैन जी ने अपने साथियों को जाने की इजाज़त दी, मगर किसी ने साथ छोड़ने का तस्वर भी रख किया। सब ने हक और सच्चाई के लिए जान कुर्बान करने का अहद दोहराया। 9 मुहर्रम हमें याद दिलाता है कि हक का रास्ता आसान नहीं होता, मगर इमाम हुसैन जी ने हमें सिखाया कि इज़्ज़त, इंसाफ और सच्चाई के लिए हर कुर्बानी कबूल की जा सकती है। करबला का पैगाम आज भी इंसानियत के दिलों में जिंदा है और यही पैगाम हमें जुल्म के सामने डट जाने का हौसला देता है। 9 मुहर्रमुल हराम के मौके पर पाकिस्तान में मजहबी हम आहंगी और भाईचारे की एक खूबसूरत तस्वीर सामने आई है। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों गोजरा, जंग, शोरकोट, गागो मंडी, पीर महल और जौहर आबाद में सिख बरादरी की जानिब से हज़रत इमाम हुसैन जी और शोहदाए करबला की याद में अज़ादारों के लिए सबीलों का अहतमाम किया गया। ठंडे पानी और मशरूबात की ये सबीलें सिर्फ खिदमत का जज्बा नहीं बल्कि मोहब्बत, एहतराम और बैनुल मज़ाहिब यकजहती का अमली पैगाम भी है। करबला का पैगाम सिर्फ एक मसलक या एक कौम तक महदूद नहीं है, बल्कि यह हक, इंसाफ, कुर्बानी और इंसानियत का आलमी दर्स है। यही वजह है कि मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ दीन, धर्म और मुख्तलिफ मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी इमाम हुसैन जी की अजीम कुर्बानी को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। पाकिस्तान एक खूबसूरत गुलदस्ता है दोस्तों, जिसमें मुख्तलिफ मज़ाहिब, मसालिक और सकाफ़तों के रंग शामिल हैं। अगर हम नफ़रत, इंतहा पसंदी और तकसीम को ख़त्म करना चाहते हैं तो हमें एक दूसरे के अक़ायद, त्यौहारों और मजहबी जज्बात का एहतराम करना होगा। सिख बरादरी की जानिब से लगाई गई ये सबीलें उसी मोहब्बत, रवादारी और कौमी यकजहती का खूबसूरत पैगाम है जिसकी आज पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। एक वक्त था जब दुनिया को बताया जा रहा था कि मशरिक़ वुस्ता का नक्शा बदल दिया जाएगा, हुकूमतें बदल दी जाएंगी, मज़ाहमत की आवाज़ खामोश कर दी जाएगी और ताकत के जोर पर तारीख की एक नई शक्ल उसको दे दी जाएगी। ईरान के खिलाफ हालिया जंग में भी कुछ ऐसा ही तस्वर पेश किया गया। अमेरिका और इसराइल ने भी वही जो कुछ किया आपके सामने है वो सब कुछ, कि वो ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर कर देंगे, उसकी अस्करी सलाहियतों को तबाह कर देंगे और खित्ते में अपनी मर्जी का निज़ाम नाफिज कर देंगे। लेकिन जंग ख़त्म होने के बाद सामने आने वाली बाज़ कहानियां एक मुख्तलिफ तस्वीर पेश कर रही हैं। ऐसी ही एक कहानी एक अमरीकी फाइटर पायलट की है जो इस जंग के दौरान अपने F-15 तैयारे में ईरानी फ़िज़ाई हुदूद के करीब एक मिशन पर मौजूद था। अमरीकी मीडिया के मुताबिक पायलट का तैयारा तबाह हो गया और उसे जान बचाने के लिए इजेक्ट करना पड़ा। बादअज़ा अमरीकी स्पेशल फोर्सेस ने एक पेचीदा ऑपरेशन के ज़रिए उसे रेस्क्यू किया, लेकिन रेस्क्यू होने के बाद उस पायलट ने जो बयान दिया उसने अमरीकी दिफाई हलकों में एक नई बहस छेड़ दी है। पायलट के मुताबिक निशाना बनने से चंद लम्हे पहले उसने फिजा में गैर मामूली मंजर देखा। उसका कहना था कि आसमान पर ईरानी ड्रोन्स एक अजीब व गरीब जेली फिश फॉर्मेशन में मौजूद थी। एक बड़ा ड्रोन ऊपर परवास कर रहा था, जबकि उसके नीचे बेशुमार छोटे छोटे ड्रोन ऐसे हरकत कर रहे थे जैसे वो एक ही जिस्म का हिस्सा हो। पायलट के बकौल ये मंजर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे फिजा में एक बहुत बड़ा जाल
بچھایا گیا ہو یا جیسے آسمان میں بارودی سرنگوں کا میدان موجود ہو۔ اس نے کہا کہ یہ کوئی عام ڈرون آپریشن نہیں تھا، ایک مربوط، منظم اور پیچیدہ نظام یہاں پہ دکھائی دے رہا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جس کے بعد اس کا طیارہ تباہ ہوا اور اس نے ایجیکٹ کرنا پڑا۔ امریکی حکام اب اس دعوے کا جائزہ لے رہے ہیں کہ آیا واقعی ایران نے ایسی ڈرون ٹیکنالوجی تیار کی ہے جو جدید ترین جنگی طیاروں کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے یا نہیں۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر یہ مشاہدہ درست ثابت ہوتا ہے تو یہ صرف ایران کی ایک عسکری کامیابی نہیں بلکہ مستقبل کی جنگوں کے بدلتے ہوئے انداز کی نشاندہی بھی ہو سکتی۔ آج جنگیں صرف ٹینکوں اور لڑاکا طیاروں سے نہیں جیتی جاتی بلکہ مصنوعی ذہانت، ڈرونز، الیکٹرانک وارفیئر اور جدید ٹیکنالوجی فیصلہ کن کردار ادا کر رہی ہے۔ اس پوری جنگ نے ایک اور حقیقت بھی واضح کی ہے کہ کسی قوم کو صرف بمباری سے شکست نہیں دی جا سکتی۔ تاریخ، شناخت، نظریات اور قومی عزم جو ہے اس کو میزائلوں سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ایران کے حامیوں کا موقف ہے، ایران پر شدید دباؤ، پابندی اور مسلسل خطرات کے باوجود ایران نے اپنے دفاعی پروگرام کو برقرار رکھا اور یہ ثابت کیا کہ چھوٹے یا درمیانی درجے کے ممالک بھی جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنی طاقت کے یعنی طاقتور ملکوں کے سامنے اپنے دفاع کی صلاحیت پیدا کر سکتے ہیں۔ جنگیں ختم ہو جاتی ہیں لیکن ان کے بعد سامنے آنے والی کہانیاں برسوں تک دنیا کو سوچنے پر مجبور کرتے ہیں، اور ایک امریکی پائلٹ کی یہ کہانی بھی شاید انہی سوالات میں سے ایک ہے کہ مستقبل کی جنگوں میں اصل طاقت صرف طیاروں اور میزائلوں کی ہوگی یا پھر ذہانت، ٹیکنالوجی اور عزم۔ میں نے پولیس والوں کو بہت منتیں کی کہ خدا کے لیے کھانے پینے کی چیزیں گھر لے کے جانی ہیں کیونکہ میرے گھر میں نوبت اب فاقوں تک آ چکی ہے۔ بیوی حاملہ ہے، پریگننٹ ہے، لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئے اور کہا کہ کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات کو اپنے ہاتھوں سے ضائع کر دو تو جانے کی اجازت آپ کو دی جا سکتی، ورنہ واپس چلے جاؤ۔ یہ الفاظ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے رہائشی نوید، جو فرضی نام ہے، نوید کا تعلق پونچھ سیکٹر میں لائن آف کنٹرول کے پاس واقع گاؤں عباس پور سے ہے، اور وہ اپنے خاندان کے لیے راولپنڈی سے کھانے پینے کی اشیاء جیسے آٹا، چاول، چینی اور دالیں لے کر اپنے گاؤں جا رہا تھا۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں کالعدم قرار دی گئی تنظیم جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اپنے مطالبات کو پورا کروانے کے لیے ہڑتال کر رکھی ہے، جسے 2 ہفتوں سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے۔ ہڑتال کی وجہ خطے کے زیادہ تر حصوں میں کاروباری سرگرمیاں بند ہیں۔ اب ایسے اطلاعات بھی سامنے آ رہی کہ باہر سے خوراک اور پیٹرول لانے والی گاڑیاں ان کو جو ہے ریاستی حدود میں داخلہ کی اجازت جو ہے ان کے داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اسی وجہ سے مقامی لوگوں کو روزمرہ ضروریات کے لیے اشیاء کی قلت کا سامنا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اگر لوگ اپنی ذاتی گاڑیوں میں محدود سامان لے جانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں بھی روکا جا رہا ہے۔ یہ واقعہ BBC کی ایک رپورٹ کا بیان ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ دوستوں، اگر میں کہوں ان حالات کو، میں کہوں کہ یہ ہم جو کہتے تھے کہ کشمیر شہرگ ہے، اور آج شہرگ میں بسنے والے لوگوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے۔ ایک طرف تو وہاں پر احتجاج ہیں، اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر رات ان کا دھرنا جاری ہے۔ وہ جو مطالبات کر رہے ہیں اس وقت پاکستان کی حکومت اور پھر خواجہ آصف جیسا وزیر دفاع جو ایک فارم 47 کا نالائق قسم کا وزیر دفاع ہے، اس کے بیانات خاص کر اگر آپ دیکھیں، اور نون لیگ کی جو میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، ہینڈل ہے، وہ جس طریقے سے پر نمک چھڑکنے کا کام کر رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ میں بار بار یہ ذکر کر رہا ہوں کہ خدا را ایسا مت کریں، یہ ملک ہم نے جوڑنا ہے، توڑنا نہیں ہے۔ ہر فیصلہ بندوق کی نوک پر نہیں ہو سکتا ہے، آپ کو بیٹھنا پڑتا ہے، آپ کو بات چیت کرنی پڑتی ہے، بات چیت کے ذریعے حل نکلتا ہے۔ خیر، BBC کی رپورٹ میں نے پڑھی تو آج 9 محرم کا دن ہے۔ یہ الفاظ دل کو عجیب سی کسک دیتے ہیں دوستوں۔ کربلا میں بھی اہل بیت پر پانی بند کر دیا گیا تھا، صدیاں گزر گئی، زمانے بدل گئے، حکمران بدل گئے، مگر بھوک، پیاس اور بنیادی ضروریات کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی سوچ آج بھی کہیں نہ کہیں زندہ نظر آ رہی ہے۔ تاریخ صرف کتابوں میں نہیں دہرائی جاتی، بعض اوقات اس کی بازگشت مظلوموں کی سسکیوں میں بھی سنائی دیتی ہے۔ دوستوں،
बहन और भाई का रिश्ता दुनिया के खूबसूरत तरीन रिश्तों में शुमार किया जाता है। ये वो रिश्ता है जिसमें मोहब्बत भी होती है, कुर्बानी भी, तहफ़्फ़ुज़ भी और एतमाद भी। एक बहन अपने भाई को बाप के बाद अपनी सबसे बड़ी ताकत समझती है, उसके लिए दुआएं करती है, उसकी खुशियों पर खुश होती है और उसके दुखों पर तड़प उठती है। लेकिन अफसोस कि आज एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने इस मुक़द्दस रिश्ते को शर्मिंदा कर दिया। ज़रा वीडियो देख लीजिएगा, फिर बात करते हैं। आपको शर्मिंदगी है? हाँ, बहन थी ना, आपके ही घर आई हुई थी। हाँ, आपके घर में आई हुई थी आपकी बहन, आप उसके साथ ही कर रहे थे। अपनी बहन के साथ ही आप वारदात कर रहे हैं। वीडियो आपने मुलाहिजा फरमाई, हेलमेट की आड़ में अपनी ही सगी बहन को लूटने वाला भाई कानून की गिरफ्त में आ गया है। वो भाई जिस पर बहन ने उम्र भर एतमाद किया था, उसने चेहरा छुपाकर उसके एतमाद को लूट लिया। हम बार बार कहते हैं कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान, लेकिन शायद इससे पहले हमें अपने गिरबान में झांकने की ज़रूरत है दोस्तों। जब माशरे में रिश्तों का तकद्दुस ख़त्म होने लगे, जब भाई बहन के हुकूक पर डाका डालने लगे, तो फिर हमें जैसी करनी वैसी भरनी का उसूल भी याद रखना चाहिए। आज वही शख्स कानून के शिकंजे में है जिसने अपनी बहन को निशाना बनाया। मुझे यकीन है इस जुल्म की दास्तां नहीं है दोस्तों। अगर हम देखें, हमारे माशरे में ऐसे भी भाई मौजूद हैं जो बहनों को विरासत में हिस्सा नहीं देते, बाज़ औक़ात जुल्म की इंतहा तक चले जाते हैं, लेकिन बहन फिर भी बहन होती है। वो अपने भाई के लिए सारी उम्र दुआएं करती रहती है, उसके दुख पर रोती है, और अगर भाई ज़रा सी आंच अगर भाई पर आ जाए दोस्तों, तो वो अर्श से फर्श तक हिला देती है। और मुझे यकीन है कि बहन को लूटने वाला ये दरिंदा, ये भाई जिसने भाई के रिश्ते पर ये एक कलंक बन चुका है, जब हथकड़ियों में जकड़ा अपनी बहन के सामने आएगा, तो शायद वो बहन जो है अपने ज़ख्मी दिल के बावजूद इसे माफ़ कर देगी, क्योंकि बहनें नफ़रत से नहीं मोहब्बत से पहचानी जाती हैं। इस वक्त जो अगर हम देखें मुख्तलिफ़ ख़बरें जो आ रही हैं, उसमें अगर हम देखें दोस्तों, मैं इससे यानी कोशिश करूंगा, ये जो ख़बर आई है कि इसराइल ने फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब पर हमला करने की कोशिश की, उनको जान से मार देने की कोशिश की है। इस पर ज़ाहिर बात है कि मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने पूरी डिटेल से ये ख़बर रखूं और इसकी सच्चाई क्या है, क्या हकीकत है। लेकिन एक चीज़ मैं आपके सामने रखूं, दुनिया की सियासत में एक बात बार बार देखी जाती है कि कमज़ोर, गरीब और कम तालीम याफ्ता माशरों में बयानियाँ हैं उसकी कैसे उसको बयानियाँ बिल्ड किया जाता है, कैसे उसको ताकतवर हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे माशरे में आवाम की तवज्जो हकीकी मसाइल से हटाकर जज्बाती मौज़ूआत की तरफ भी मोड़ दी जाती है। लोगों को हक़ाइक़ से ज़्यादा कहानियाँ सुनाई जाती हैं और फिर उन्हीं कहानियों को दोहराया भी जाता है कि वो हकीकत महसूस होने भी लगती हैं वो कहानियाँ। आवाम चूँकि अक्सर जो अगर हम देखें मुकम्मल मालूमात तक रसाई नहीं रखती, इसलिए जज्बाती नारों, मजहबी जज्बात, कौमी गैरत और साजिशी जो नज़रियात हैं उसके गिर्द एक माहौल तश्कील दिया जाता है। फिर उसी माहौल में मखसूस शख्सियात को हीरो बनाकर भी पेश किया जाता है। ये अगर आप हिंदुस्तान में भी देखें, दीगर ममालिक में, और बाज़ औक़ात उनके गिर्द एक ऐसा तासुर कायम किया जाता है कि गोया वो नाकाबिल शिकस्त या नाकाबिल तनकीद हैं। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें दोस्तों, वहाँ पे भी आपने देखा होगा कि हिंदुत्व सियासत एक मुनज़्ज़म बयानी के ज़रिए परवान चढ़ रही है। मुसलमानों के ख़िलाफ़ खौफ, नफ़रत, अक्सरियती शनाख्त के एहसास को सियासी ताकत के तौर पर तब्दील किया गया। इस बयानी ने भारतीय सियासत में बीजेपी को मजबूत किया। दूसरी तरफ हम पाकिस्तान की भी ज़रा बात करते हैं दोस्तों। आपको पता होगा, आप सोचेंगे कि मैंने पहले ख़बर क्यों नहीं दी, तबसरा क्यों नहीं दी। तबसरा इसलिए देता हूँ कि पहले मैं ग्राउंड बनाऊँ कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान या दीगर कई ममालिक जहाँ पर आपको पता है कि मगरिब में भी ये बात फैलाई गई कि रूस इतना ख़तरनाक है कि आपको खा जाएगा, निगल लेगा, और फिर अमेरिका ने उसी बलबूते पर इन सब को गोद में लिया, मगरबी दुनिया को यूरोप और यूरोपीय यूनियन और ये सारा कुछ बना, और फिर नेटो बना। ये सारी चीज़ें खौफ की वजह से वजूद में आई। पाकिस्तान में भी आपको पता है किस किस्म की चीज़ें गढ़ दी जाती हैं, किसी को हीरो बनाना है, किसी को एक बयानिया बिल्ड करना है। आपने देखा कि मजहबी जमातें एक चूरन बेचती हैं
ہیں کہ ہم اسرائیل کے خلاف ہیں. مجھے بھی یاد ہے کہ ہمیں بھی پڑھایا جاتا تھا کہ بھائی صاحب اسرائیل کے خلاف ہماری فوج بنائی گئی ہے. لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ ابھی جو رجیم چینج ہوا اس میں تو اسرائیل کا جھنڈا جلانا بھی گناہ کبیرہ تھا, فلسطین کا جھنڈا اٹھانے پہ آپ کو قید ہو جاتی تھی. وہ چیزیں بھی آپ کے سامنے آئی. پیس بورڈ میں ہم کیسے دوڑتے شامل ہوئے ہیں. پھر یہاں پر آپ نے دیکھا کہ نیتن یاہو کی پریس کانفرنس پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار دکھائی گئی. اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس قسم کا بیانیہ بڑھ کیا گیا کہ ہندو جو ہے وہ آئیں گے اور وہ پاکستان کو لوٹ کھسوٹ کر کھا جائیں گے. تو یہ جذباتی نعرے اور اس قسم کی چیزیں اس لیے ہوتی ہیں تاکہ لوگوں کو ایک خوف لوگوں میں پھیلایا جائے اور لوگوں کو اس خوف کے ذریعے جو ہے ان پر حکومت کی جائے. یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. لیکن بہرحال میں جو آپ کو سٹوری لے کے جا رہا ہوں کہ بھائی صاحب اب جو خبر آئی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نہ ہماری تعلیم پر فوکس کیا جاتا, نہ ہماری صحت پر, نہ ہمارے انفراسٹرکچر پر, کیونکہ ایک اشرافیہ کے گٹھ جوڑ ہے وہ جس طریقے سے اس ملک کو لے کے چلتا ہے عوام کو صرف کھوکھلے نعروں, بیوقوف اور چے بنانے کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. آپ دیکھیں ہندوستان کی کئی یعنی وہاں پر 1 ارب سے زائد ان کی آبادی, ہمارے یہاں 26 کروڑ تک پہنچ چکی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ پنڈی میں بھی آپ کو صاف پانی, اسلام آباد میں بھی آپ کو صاف پانی جو ہے پینے میسر نہیں ہوگا. تو یہ حالات ہیں. لیکن اگر ہم جذباتی طور پر ہمیں ابھارا جائے پولیٹیکل نعروں کے ذریعے یا کچھ اور مذہبی نعروں کی وجہ سے, تو لوگ کس طریقے سے ان کے جذبات آ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں بھائی صاحب یہ فلاں فلاں فلاں. بہرحال ظاہری بات ہے ہم بڑے کمزور لوگ ہیں. کمزور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایجوکیشن سے دور ہیں, ایجوکیشن کی طرف گئے نہیں ہیں, ٹیکنالوجی کی طرف گئے نہیں ہیں, سیکھا نہیں ہے, پھر ہم سوچتے نہیں ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, تو پھر اس قسم کی جذباتی چیزوں کو آگے بڑھایا جاتا. اب جو خبر آئی ہے ماریا نوفیل کے حوالے سے, یہ جو پاکستانی فیلڈ مارشل آرمی چیف کے خلاف مبینہ طور پر یہ جو خبر آئی کہ ایک منصوبہ بنایا گیا کہ بھائی صاحب ان کو اسرائیل نے, یعنی اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے اس نے ایک پلان کے تحت موساد اس میں شامل تھی, اور وہ ابھی جو سوئٹزرلینڈ میں یہ وفد جا رہا تھا مذاکرات کے لیے, اس میں سے ان کو ٹارگٹ کرنا تھا. اب یہ خبر جب آئی ہے تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے مختلف صحافی بھی ٹویٹر اکاؤنٹ بھی بھرے پڑے ہیں, جس میں اگر آپ دیکھیں یہ خبر آئی ہے یہ ماریو نوفیل جو ہے یہ ایک شو ہے اس کا, میرے خیال میں ایک آن لائن پروگرام ہے جس کے وہ میزبان بھی ہیں. اس شخص کے حوالے سے میں اگر آپ کے سامنے رکھوں کو, یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کے ساتھ جو دوسرا شخص ہے وہ برازیلی صحافی ہے, اس کا نام تھوڑا سا مشکل ہے, میں نام سوچتا ہوں کہ میرے ذہن میں نام آ جائے. وہ مختلف چیزوں پہ بات کرتے نظر آتے ہیں جیو پولیٹیکل پہ, لیکن اس سے پہلے ان کا جو تعلق ہے وہ زیادہ تر میں سمجھتا ہوں کہ بھائی صاحب وہ زیادہ تر وہ فلم انڈسٹری سے ریلیٹڈ تھے. ماریو نوفیل بھی ایک بزنس مین تھے اور اس کے بعد سوشل میڈیا انفلوئنسر بنے. اب اس میں انہوں نے دعویٰ کیا ہے اور یہ ایکس پر بڑا زیادہ جو ہے وہ خاص کر میں دیکھ رہا ہوں کہ مختلف چیزیں جو ہیں اس حوالے سے لوگ لکھ بھی رہے ہیں, ٹویٹ بھی کر رہے ہیں کہ بھائی صاحب پاکستانی فیلڈ مارشل جس نے اتنا بڑا کردار ادا کیا پوری دنیا میں امن کے حوالے سے, اس کو کیوں مارنے کی آخر ضرورت جو ہے وہ پیش آئی ہے. اچھا, یہ جو میں اس شخص کا نام ابھی مجھے یاد آیا, ظاہری بات ہے میں نے گوگل کیا کیونکہ برازیلی نام ہے, اس کا نام ہے پیپے اسکوبر. اب پیپے اسکوبر نے یہ خبر دی ہے کہ بھائی صاحب خاص کر عاصم منیر صاحب کو مارنے کا پورا پلان موساد اور نیتن یاہو نے بنایا تھا. اب اگر اوورآل سچویشن میں آپ دیکھیں, ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کا اس پر کیا موقف ہے, تو ایک خاص کر ایک ایسا صحافی جو اس وقت زیادہ تر اسٹیبلشمنٹ کے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھا جاتا ہے, اس نے بھی اس خبر کی تردید کی ہے. وہ کہتا ہے یہ صرف بکواس ہے, اس میں کوئی من گھڑت خبر ہے, ایسا کچھ نہیں ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا, نہ نیتن یاہو نے کوئی پلان بنایا نہ موساد نے بنایا ہے. ویسے بھی اگر دوستو اس میں اس نے یہ بات بھی کی, یہ پیپے نے یہ بات کی کہ پاکستان نے ان کو بولا کہ اگر عاصم منیر صاحب کو آپ نے نشانہ بنایا, قتل کا پلان آپ کا کامیاب ہو گیا, تو ہم آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, ہم اسرائیل کو نیست و نابود کر دیں گے, تباہ کر دیں گے. اس قسم کا جو ہے اس پیپے نے یہ بات کی. اب پیپے نے بات کی, اگر میں آپ کو کہوں کہ پاکستان کا جو میزائل سسٹم ہے اس کی رینج کتنی ہے. پہلے تو رینج اگر میں کہوں تو اسرائیل تک, اب تل ایویو تک پہنچنے کے لیے پاکستان سے ہمیں کم سے کم 4000 کلومیٹر جو ہے وہ یعنی وہ ہمیں اس کی رینج چاہیے ہوگی میزائل پھینکنے کے لیے. ٹھیک ہے, دوسری بات یہ ہے کہ موساد کوئی بیوقوف نہیں, اتنا بیوقوفانہ حملہ وہ نہیں کر سکتا ہے, نہ اس قسم کا پلان کر سکتا ہے, نہ اس قسم کی وہ حرکتیں چول قسم کی کرتی ہیں. وہ ہے خطرناک قسم کی جو ہے وہ ایجنسی ہے اور بڑا خطرناک قسم کا ان کا اقدام ہوتا ہے. وہ جس طریقے سے لوگوں کو ٹارگٹ کرتی ہے, اس قسم کی بکواسیات جو ہے یہ باقاعدہ لیک کر دی جاتی ہیں, باقاعدہ
آپ کو پتہ ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی صاحب یہ خبر ہونے والی، اور پیپے نے یہ خبر دی. اب پیپے کو کس نے خبر دی اس کا آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں. لیکن بہرحال میں نے جو اتنا پرچار کیا، ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کچھ ذرائع نے اس کی تردید کی ہے. اس نے بھی کہا ہے کہ یہ بکواس ہے، ایسی کوئی چیز نہیں، نہ ایسا کوئی پلان تھا، نہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو مارنے کو کوئی پلان بنا ہوا ہے. سو بہرحال یہ مفروضوں پر مبنی ایک خبر تھی، جس کا مقصد میں نے آپ کے سامنے پہلے ہی رکھا کہ بھائی صاحب ہمیں اگر کسی کا پروفائل مزید سٹرونگ کرنا ہے تو اس قسم کی خبریں چھوڑی جاتی ہیں بیانی کے لیے، عوام کے ذہنوں میں ایک نیا تاثر پیدا کرنے کے. لیکن بہرحال ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس کو بالکل ریجیکٹ کیا ہے.